وقت سحری کا ہو گیا جاگو، نور ہر سمت چھا گیا جاگو، ماہ رمضان۔ الحمد للہ الذی نور قلوبنا بنور الاحادیث والآیات ونجانا من سوء الضلالۃ والمحدثات وبلغنا اقصى الغايات من جميع الخيرات باتباع سنة نبيه افضل الكائنات الذي اسمه مكتوب في الانجيل والتوراة ناسخ الملل والاديان قاتل المشركين بالسيف والسنان صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في المعتكف هو يعتكف الذنوب ويجرى له من الحسنات كعامل الحسنات كلها، رواه ابن ماجه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے بھائیو، اللہ رب العزت نے رمضان جیسا انعام دیا اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر احسان کیا۔ میرے دوستو، رمضان میں کچھ مخصوص عبادتیں ایسی ہیں جو رمضان کے علاوہ کبھی نصیب نہیں ہو سکتی۔ ان میں سے ایک عبادت اعتکاف کی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی اعتکاف کا اہتمام فرمایا۔ اعتکاف اللہ جل شانہ کی طرف سے اس امت پر ایک نعمت ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اعتکاف کرنے والے کے بارے میں، ہوا یعتکف الذنوب، کہ جو معتکف آدمی ہوتا ہے، اللہ کے گھر میں ٹھہرنے والا، اپنی ساری کے ساری خواہشات کو چھوڑ کر اللہ کے گھر میں ٹھہرنے والا، وہ اعتکاف کرنے والا گناہوں سے محفوظ رہتا ہے۔ نمبر دو، وَيُجْرَى لَهُ مِنَ الْحَسَنَاتِ كَعَامِلِ الْحَسَنَاتِ كُلِّهَا، اعتکاف کرنے والے کو ان تمام نیکیوں کا ثواب دیا جاتا ہے جو نیکیاں کرنے والا ہے اس کی طرح۔ جیسے نیکیاں کرنے والے کو ثواب دیا جائے گا، اسی طرح اعتکاف کرنے والے کو بھی اس تمام نیکیوں کا ثواب دیا جائے گا۔ اس حدیث پاک سے دو چیزیں سمجھ آئیں۔ نمبر ایک، جو اعتکاف کا فائدہ ہے، اعتکاف کرنے والا گناہوں سے محفوظ رہے گا۔ نمبر دو، اپنے اعتکاف میں رہنے کی وجہ سے جن نیکیوں کو نہیں کر پا رہا، مثلاً مریض کی عیادت کرنا بہت ثواب ہے، نیکی ہے، اب یہ اعتکاف میں بیٹھا ہوا ہے، اب یہ مریض کی عیادت کے لیے نہیں جا سکتا۔ نماز جنازہ میں شریک ہونا بہت بڑی نیکی ہے، اب یہ نماز جنازہ میں شریک نہیں ہو پا رہا اعتکاف کی وجہ سے، تو اس کو نماز جنازہ، اسی طرح مریض کی عیادت، ان تمام عبادتوں کا بھی ثواب ملے گا۔ یعنی عبادت تو ایک ہے، لیکن ایسی عبادت ہے جو کئی عبادتوں کو جمع کیے ہوئی ہے۔ یہ ہے اعتکاف کی نعمت جو اللہ نے ایمان والوں کو عطا کی ہے۔ اب میرے دوستو، سوچنے کی بات ہے، ایک عبادت میں کئی عبادتیں جمع ہیں۔ اب بھی کوئی آدمی، ہمیں تو اس بات کی حرص ہونی چاہیے، صحابہ کرام تو آپس میں اس بات کی حرص میں ہوتے تھے، آج نیکیاں کس کی زیادہ ہوئی ہیں، اور صحابہ کرام نیکیوں میں مقابلہ کرتے تھے۔ میرے دوستو، ہمیں تو اس نیکیوں کے حساب سے کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں موقع دے تو ہم اعتکاف میں بیٹھیں، کہ ایک عبادت ہے اور کئی عبادتوں کو جامع ہے۔ اب میرے دوستو، اب کوئی اعتکاف نہ بیٹھ سکے تو کوئی بات نہیں، مجبوری ہے، بندے کو مجبوریاں ہو جاتی ہیں،
لیکن ایک بندے کے پاس وقت بھی ہے اس کے باوجود نہیں بیٹھتا یا اس کو حقیر سمجھتا ہے، تو میرے دوستو آپ سوچئے کہ اس کی بدبختی میں، اس کی بدبختی کے لیے کیا ہونا چاہیے۔ میرے دوستو اللہ کے تو الطاف اور رحمتیں یہ تو برستی ہیں بہاروں کی طرح، اللہ کے تو رحمتیں اور بہاریں یہ تو بہانہ ڈھونڈتی ہیں بندے کی مغفرت کے لیے۔ میرے دوستو اب حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی چچا زاد حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما، وہ یہ فرماتے ہیں، ان کی روایت موجود ہے کہ وہ مسجد میں تشریف فرما تھے، ایک آدمی آیا اور آ کے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی خدمت میں بیٹھ گیا، تو چپ چاپ بیٹھا ہوا تھا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا کہ میں تجھے غم زدہ غمگین پریشان حال دیکھ رہا ہوں، کیا بات ہے؟ تو اس نے کہا جی میں نے فلاں کی کوئی چیز دینی ہے، اس کا حق میرے ذمے ہے، اب اس کا حق میرے ذمے ہے، میں ایسا آدمی ہوں کہ مجھ سے ادائیگی مشکل ہے، اس لیے میں پریشان ہوں۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہ اس قبر والے کی عزت کی قسم کہ میں اس کا حق نہیں ادا کر سکتا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے جب یہ سنا تو اس سے فرمایا کہ اگر تو کہے تو میں چل کے تیری سفارش کر دوں، تو اس نے کہا جی بہت اچھا۔ یہ سن کر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما مسجد سے باہر تشریف لائے، جوتا پہنا، تو اب مسجد نبوی کے اندر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما اعتکاف کیے ہوئے تھے، جب اس کی آواز سنی تو باہر آ گئے، تو اس آدمی نے عرض کری آپ اپنا اعتکاف بھول گئے؟ تو انہوں نے فرمایا میں اپنا اعتکاف نہیں بھولا، بلکہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا کہ میں نے اس قبر والے سے سنا تھا، جب یہ بات کی تو آنکھوں میں آنسو بھی آ گئے، اور فرمایا کہ ابھی اتنا زمانہ دور نہیں گیا، ابھی تھوڑے وقت کی بات ہے، میں نے سنا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جو کوئی اپنے کسی مسلمان بھائی کی کے کام میں چلے پھرے کوشش کرے تو اللہ جل شانہ اس کو 10 سال سے زیادہ اعتکاف کرنے کا ثواب عطا فرماتے ہیں، اس کے لیے 10 سال سے زیادہ اعتکاف کرنے سے افضل ہے۔ اپنے مسلمان بھائی کے کام میں کوشش کرنا، چلنا پھرنا 10 سال کے اعتکاف سے بھی زیادہ افضل ہے۔ یہ حدیث انہوں نے سنائی، اور پھر یہ بھی اس حدیث کے اندر آتا ہے کہ فرمایا کہ ایک دن کا جو اعتکاف کر لیتا ہے تو اللہ جل شانہ اس کے اور جہنم کے درمیان 3 خندقوں کا فاصلہ کر دیتے ہیں، اتنی مسافت ہو جاتی ہے، 3 خندقوں کی مسافت ایک دن کے اعتکاف کی وجہ سے، اور ایک خندق کی مسافت کتنی ہے؟ زمین و آسمان سے بھی زیادہ چوڑائی ہے ایک خندق کی مسافت، اتنی بڑی ہے۔ تو میرے دوستو ایک دن کے اعتکاف کی اتنی بڑی فضیلت ہے تو 10 دن کے اعتکاف کی کتنی بڑی فضیلت ہوگی۔ علامہ شرانی رحمت اللہ علیہ نے کشف الغمہ کے اندر یہ حدیث نقل کی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے عشرہ رمضان کا اعتکاف کیا اللہ جل شانہ 2 حج کا ثواب عطا فرمائیں گے اور 2 عمروں کا ثواب عطا فرمائیں گے، اور اس نے مغرب اور عشاء کے درمیان کا اعتکاف کیا اور اس دوران میں وہ نماز پڑھتا رہا، قرآن پڑھتا رہا اور نیکی کے کام کرتا رہا، فضول کام میں مشغول نہ ہوا، تو اللہ جل شانہ اس کو کیا ثواب عطا فرماتے ہیں کہ جنت میں اس کا ایک محل بنا دیتے ہیں۔ تو میرے دوستو یہ اعتکاف کی فضیلت ہے، میرے دوستو کوشش کرنے چاہیے، جس بندے کے پاس وقت ہے کوشش کرنی چاہیے کہ اعتکاف میں بیٹھ جائے، ورنہ کم از کم اس اعتکاف کے بیٹھنے کو حقیر تو نہ سمجھے نا، اس کو حقیر بھی نہ سمجھے، اور بلکہ افسوس کرے کہ اللہ ہمیں موقع دے اور اللہ ہمیں توفیق دے تو ہم بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کریں گے۔ میرے دوستو یہ اعتکاف کی فضیلت ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فضیلت کو حاصل کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی رمضان میں کوشش کی، جتنا ہو سکے حضور نے اعتکاف کیا اور امت کو تعلیم دی کہ اپنے لیے زندگی میں کوئی وقت ضرور نکالیں، اتنا وقت ضرور نکالیں جو اللہ تعالیٰ کے لیے خاص ہو، لوگوں سے ملاقات کے لیے، دعا
دنیا والوں سے ملاقات کے لیے ہم وقت نکالتے ہیں تو اللہ سے ملاقات کا بھی ان کو وقت ہونا چاہیے۔ تو میرے دوست اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور پوری امت تک اس بات کو پہنچائے کہ جو لوگ موقع پا سکیں جن کو اللہ توفیق دے دے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت اعتکاف کو ادا کریں اور پورا کریں۔ جو کچھ کہا سنا اللہ اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ وقت سحری کا ہو گیا جاگو، نور ہر سمت چھا گیا جاگو۔